नाज़रीन, 10 सितंबर को पार्लियामेंट की बेतौकीरी तो आपने होते हुए देखी, लेकिन पार्लियामेंटेरियन की बेतौकीरी कैसे की जाती है, वो आपको इस वक्त बताने लगे हैं। नाज़रीन, जो 8 से 9 अरकान असम्बली को उठाया गया, उनमें एक अवैस जक्खड़ जिनका ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट लिया से है, जो वहाँ से एमएनए मुंतखब होकर पार्लियामेंट तक पहुँचे, उनके साथ बहुत ही वहशियाना तशद्दुद को उन्हें निशाना बनाया गया, बहुत बुरा सलूक उनके साथ किया गया। जब इसी हवाले से मेरी गुफ्तगू हुई अवैस से, तो उन्होंने कहा कि जब वो जो कमांडोज थे, नकाबपोश थे, वो वहाँ पर पार्लियामेंट में पहुँचे, पहले लाइटें ऑफ कर दी गई। लाइटें ऑफ करने के बाद जब वो हमारे तक पहुँचे, तो उस वक्त उन्होंने ये नहीं देखा कि किसी पार्लियामेंटेरियन को गिरफ्तार कर रहे हैं या किसी आम शख्स को गिरफ्तार कर रहे हैं। उन्होंने हमें बड़े बेतौकीरी के साथ हमें गिरफ्तार किया, हमें पकड़ा और फिर उन्होंने हमसे मोबाइल लेने की कोशिश की। कहते हैं कि मैंने थोड़ी-सी रेजिस्टेंस दिखाने की कोशिश की कि मैं अपना मोबाइल तुम्हें नहीं दूँगा, लेकिन उस रेजिस्टेंस की वजह से उन्होंने मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया और ना सिर्फ मोबाइल लिया, बल्कि मुझसे पासवर्ड भी उन्होंने माँगा। मैंने यही उनसे गुफ्तगू की, मैंने कहा आपने मोबाइल दे दिया, आपने उनको पासवर्ड तो नहीं दिया? तो उन्होंने कहा कि जनाब, जो उनका तशद्दुद था, जिस तरह से उन्होंने मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया, तो मुझे मजबूरन पासवर्ड भी उनको देना पड़ा। ये अल्फाज खुद अवैस जकड़ के थे। जब एहतसाब अदालत में उनको पेश किया गया, तो वहाँ पर उनकी मेरे साथ मुख्तसर जो कन्वर्सेशन थी, वो यही। उन्होंने कहा कि नकाब पोश थे, कमांडोज भी उनके साथ थे और आईएसआई के एहलकारान थे जो वहाँ पर आए, जिन्होंने सबसे पहले हमें गिरफ्तार किया। और गिरफ्तारी के बाद उनका पहला काम यही था कि मोबाइल लेना। मोबाइल देने के बाद जब मैंने पासवर्ड के हवाले से थोड़ी डिस्टेंस दी की, तो उसके बाद उन्होंने मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया। सिर्फ यही नहीं, इनके साथ एक और एमएनए थे, उनके साथ भी यही सेम सलूक किया गया। लेकिन उसके बाद गिरफ्तारी के बाद इनको फिर जो जितने भी एमएनएज थे, उनको बाद में यकजा किया गया और फिर सीआईए सेंटर भी इनको काफ़ी देर आई-9 में वहाँ पर भी रखा गया। अब तो ये बहरहाल रिमांड पर इनको भेज दिया गया है। कहने का मकसद ये है कि जहाँ पार्लियामेंट की बेतौकीरी होती है, वहीं पार्लियामेंटेरियन भी महफूज नहीं होते। वो पार्लियामेंटेरियन जो आपके और हमारे वोटों से पार्लियामेंट तक पहुँचते हैं, तो उनकी इस तरह से बेतौकीरी की जाती है। मुझे यहाँ पर याद आ रहा है अली नवाज़ अवान, उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। वो भी पार्लियामेंटेरियन रहे हैं, साबिक पार्लियामेंटेरियन थे और जब उनसे पीटीआई को छुड़वाया गया, तो उन पर भरपूर तशद्दुद किया गया। उन्हें इवन के कोड़े भी मारे गए, जो कि बाद में उन्होंने कुछ जगहों पे ऑफ द रिकॉर्ड दिखाए भी, निशानात भी दिखाए, जो जिस तरह से उन पर तशद्दुद हुआ था। नाज़रीन, ये मोबाइल लेने की जो कहानी है, ये मोबाइल क्यों लिया जाता है, इसके भी पीछे जो रीज़न है, वो भी आपको बताते हैं कि मोबाइल लेने के पीछे रीज़न, असल में एक्चुअल रीज़न ये है कि जनाब कोई ना कोई ऐसा डेटा इनसे हम निकाल लें, जिसकी वजह से एक तो इन्हें बाद में जेल किसी भी वक़्त हम भेज सकते हैं, इन पर कोई मुकदमा कर सकते हैं और सबसे अहम चीज़ ब्लैकमेलिंग है। आप अक्सर देखते होंगे ब्लैकमेलर्स और आप बड़ा बुरा उनके बारे में सोचते होंगे, लेकिन सबसे बड़े ब्लैकमेलर्स मेरे ख़्याल में अब यही हैं, क्योंकि जितने भी आपको शक अशख़ास दिखते हैं, जो मैनेज हो चुके होते हैं, उनके पीछे रीज़न यही होती है कि वो ब्लैकमेल हो रहे होते हैं। उनमें जुडिशरी भी आपकी शामिल है, उनमें आपके पार्लियामेंटेरियंस भी शामिल हैं और ऐसी ब्लैकमेलिंग होती है कि वो मजबूर होते हैं। उस मजबूरी के पीछे उन्हें सब कुछ करना पड़ता है। उन्हें फैसल वाडा, मोहसिन नकवी की तरह फिर लेटना पड़ता है। ख़ैर फैसल वाडा तो फिर भी पार्लियामेंट का पहले हिस्सा रहे हैं, मोहसिन नकवी को तो बाद में बूस्टर मिला। तो यही ब्लैकमेलिंग का ही एक ये ज़रिया है, मोबाइल इसी वजह से लिया जाता है। रिसेंटली रऊफ़ हसन को गिरफ्तार किया, रऊफ़ हसन की बाद में चैट लीक की और कहा गया जी इनका करण थापड़ जो इंडियन जर्नलिस्ट है, उनके साथ ये कन्वर्सेशन करते रहे हैं और इसी चीज़ की बिना पर मुकदमा बना लिया गया। तो यही बेसिक चीज़ होती है। फवाद चौधरी या जितने भी आज़म स्वाति, इन सब के मोबाइल्स इसी तरह से ले लिए गए। अब ये एक कड़ा इम्तिहान होता है उस पार्लियामेंटेरियन का भी कि अगर उसका मोबाइल बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, तो वो पार्लियामेंटेरियन कभी झुकेगा नहीं। वो पार्लियामेंटेरियन जब भी बाहर आएगा, तो वो उसी तरह से बोलेगा जिस तरह से वो गिरफ्तार होने से पहले बोला करता था। यानी उसका सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होगा। मेन कहने का मकसद ये है। शेर अफजल मरवत भी लाहौर में भी गिरफ्तार हुए, लेकिन उसके बावजूद उनका रवैया वो उसी तरह से मर्द मुजाहिद की तरह से वो लड़ते हुए दिलेरी के साथ बातें करते हुए नजर आए। अली अमीन गंडापुर वो भी काफ़ी अरसा इनके पास रहे, लेकिन उसके बाद जब वो बाहर आए उसी तरह से बोलते हुए नजर आए। और जो लोग नहीं बोल सके, जिन लोगों ने बाद में पार्टी जिनको छोड़ना पड़ी, तो क्यों छोड़ना पड़ी? आपको याद होगा कि ज़ुबैर उमर की एक वीडियो लीक हुई थी। इसी तरह की सियासतदानों की वीडियोज़ इन तक पहुंच जाती हैं और फिर उसके बाद ब्लैकमेलिंग का एक लंबा सिलसिला उसका आगाज़ होता है, जो रुकने का नाम नहीं लेता और फिर अपनी मर्जी के मन चाहे इनसे फैसले करवाए जाते हैं। साथ में नाज़रीन आपको बताते चलें, आज एटीसी में मैं गया, वहाँ पर 4 से 5 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स थे।
جن کو جناب نقاب ان کو پہنا رکھا تھا پولیس نے، اور ایسا فیل ہو رہا تھا کہ یہ کوئی بہت بڑے اور گھناؤنے دہشت گرد ہیں. ہم لوگ بھی، میں بھی تھا اور میرے ساتھ ایڈوکیٹ مصروف ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، لائر ہیں پی ٹی آئی کے. تو وہ جناب اے ٹی سی سے ہم لوگ ایسے نکل رہے تھے، تو ان میں سے ایک شخص نے آواز دی، کبیر غالباً اس کا نام تھا، اور اس نے ایڈوکیٹ مصروف کو بلایا اپنی طرف. ہم متوجہ ہوئے کہ یہ جو دہشت گردوں کے لباس میں جن کو یہاں پر بٹھایا ہوئے ڈالے میں، یہ کون لوگ ہیں. جب ہم قریب گئے تو انہوں نے بتایا کہ جناب ہم پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں، اور ہمیں 7 سپتمبر کو جلسہ گاہ کے قریب ہمیں وہاں سے انہوں نے اریسٹ کیا تھا. اور آج ناظرین کیا ڈیٹ ہے؟ آج غالباً 11 سپتمبر ہے. تو آپ خود اندازہ لگا لیں، 7 سپتمبر کی گرفتاری اور 11 سپتمبر کو آج ان کو پیش کر رہے تھے ابو الاسناد کی کورٹ میں، اے ٹی سی میں. حالانکہ کوئی بھی ملزم جب گرفتار ہوتا ہے تو گرفتار ہونے کے بعد اس کو 24 گھنٹے کے اندر اندر، ہمارا آئین، ہمارا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ نے اس کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہے. لیکن 4 دن ان کو کہاں رکھا نہیں معلوم. 4 دنوں کے بعد آج ان کو عدالت تک پیش نہیں کیا گیا، بلکہ ان کو جوڈیشل کیا گیا. اب وہ سیدھا وہاں سے اڈیالہ کے لیے چلے گئے. اب کچھ دیر بعد ہم اس کے بعد اندر گئے جب ان کے کیس کے حوالے سے انفارمیشن وغیرہ لینے کے لیے. تو جب وہاں سے پھر واپس آئے، اب نقاب اتر چکے تھے اور وہ گیٹ کے قریب ہی وہاں پر ڈالا کھڑا تھا، اور غالباً جو ڈرائیور ہے پولیس والا وہ کوئی چیز کھانے کے لیے گیا تھا یا جو بھی ہے، کچھ دیر کے لیے وہاں پر انہوں نے نقاب اتارے. ان کو لگا کہ شاید اب میڈیا والے بھی اور یہ سارے چلے گئے ہیں، تو اس حوالے سے وہ تھوڑا سا ریلیکس، ہمیں وہاں پر پولیس والے بھی وہاں پر نظر آئے. لیکن ناظرین پھر جب ہم لوگ قریب آئے تو ایک تو وہاں پر غالباً ڈی ایس پی رینک کا کوئی آفیسر تھے، وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ ڈرائیور کدھر ہے، ڈرائیور کو بلاؤ، ان کو نکالو یہاں سے، کیونکہ میڈیا آ گیا تو ابھی ویڈیو بن جائے گی، کچھ ہو جائے گا، اور ہم آلریڈی یہ جو کانڈ کر چکے ہیں، جو 4 دنوں کے بعد پیش کر چکے ہیں، یہ چیز ہائی لائٹ ہو جائے گی. لیکن اس کے ساتھ میں نے وہاں پر ان کی آنکھوں میں دیکھا ناظرین، وہاں پر تقریباً اگر 5 افراد تھے تو ان میں سے 3 پٹھان تھے. اور لٹرلی میں حلفاً یہ بات کہتا ہوں کہ ان کی آنکھوں میں سے آنسو تھے. اب مجھے یہ نہیں معلوم کہ جناب وہ اپنے گھر والوں کی جدائی میں وہاں پر رو رہے تھے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہیں ٹارچر بھی کیا گیا ہو، کیونکہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز پر ٹارچر کرنا تو شاید پولیس بھی اور جو ان کے پیچھے ہینڈلرز ہیں یا جو پولیس کو بھی ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں وہ بڑا اپنا ثواب کا کام سمجھتے ہیں. تو مجھے ایسا لگ رہا تھا ان کی آنکھوں کو دیکھ کر کہ یہ جس طرح سے بہت شدت سے کوئی بندہ روتا ہے، تو اس طرح کی روتی ہوئی میں نے ان کی آنکھیں دیکھی، ان کی آنکھوں میں وہ آنسو دیکھے. اب وہ ٹارچر کی وجہ سے تھے، یہ وہ فیملی سے نہ مل پانے کی وجہ سے تھے. یہ بھی انہوں نے ایڈوکیٹ مصروف کو کہا کہ سر ہماری فیملیوں کو سے رابطہ کر لیجئے، انہیں کم از کم بتا دیں کہ ہم یہاں پر اریسٹ ہیں، وہ بڑے پریشان ہوں گے. یہ ان کے الفاظ تھے. یہاں پر پھر بعد میں جو ہماری کنورسیشن ہوئی، ہم جو 2-3 دوست وہاں پر موجود تھے، وہ یہی ناظرین تھی کہ ہم کہتے ہیں کہ جی بعد میں کوئی اشخاص دہشت گرد بن گئے، کسی نے جا کر بلاسٹ کر دیا، کوئی بغاوت پر اتر آیا. تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ بغاوت پر کوئی اگر اتر آیا تو وہ بغاوت پر اترا کیوں؟ اس کے ساتھ آخر ریاست نے ایسا کیا سلوک کیا کہ وہ اس کو اس نہج تک جانا پڑا کہ وہ خودکش بمبار بن چکا ہے، اپنی جان کو دینے کے لیے وہ بم جیکٹس وغیرہ پہن کے اور وہ اداروں پر حملہ آور ہو جاتا ہے. ایسا کیا چیز ہے، ایسا کیا، کس چیز نے، کون سی چیز ان کو متاثر کرتی ہے؟ تو ہم نے وہ آج اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہاں پر جو 5 اشخاص بیٹھے تھے، جو اس وقت پاکستان کے آئین اور قانون پر شاید مسکرا رہے تھے، اور وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہماری ریاست ہے جس کے ہم باشندے ہیں، اور یہ ہماری جوڈیشری ہے جناب، جن کو پرواہ نہیں ہے 4 دن کے بعد پیش کیا جا رہا ہے. لیکن وہ کسی سے پوچھ نہیں رہی، پولیس والوں سے نہیں پوچھا جا رہا کہ آپ اتنے ٹائم آپ نے ان کو کہاں پر رکھا، کیوں نہیں آپ نے پیش کیا. تو یہ سارا مذاق جب وہ خود دیکھیں گے تو اس کے بعد آپ مجھے بتائیں کہ کیا وہ پھر اس ریاست میں اس سارے ظلم کو سہنے کے بعد بھی وہ اس ریاست کے لیے کچھ اچھے الفاظ اپنے مائنڈ میں رکھیں گے، سوچیں گے؟ ان کے پیچھے جو خاندان ہیں وہ اس بارے میں کیا سوچیں گے؟ کیا وہ بغاوت کی طرف مائل نہیں ہوں گے اگر ان کا ذرا سا بھی ان کو اس جانب ان کا مائنڈ چلا گیا کہ جناب اب ہم نے اس اسٹیٹ میں رہنا ہی نہیں ہے، ہم نے اس اسٹیٹ سے آزادی لینی ہے، یا کچھ بھی آپ کہہ سکتے ہیں. جس طرح سے بلوچستان میں اس وقت BLA ہے یا دیگر ایسے تنظیمیں ہیں جن سے آپ اس وقت نبرد آزما ہیں. تو یہ سب چیزیں، یہ ساری چیزیں جب ملتی ہیں تو پھر اس طرح کے خوفناک نتائج ملتے ہیں، ہمیشہ سے سامنے ایسے ہی نتائج پھر نظر آتے ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ اس کی سلوشن ایک ہی سلوشن ہے کہ صرف اور صرف کچھ نہ کریں، ہماری عدالتیں انصاف مہیا کرنا شروع کر دیں. تو یہ سب چیزیں جو آج میں کہتا ہوں، آج اگر BLA والے ہیں، کوئی بھی ہیں جو ریاست کے خلاف ہیں، ریاست سے بغاوت کر رہے ہیں، جب یہاں پر انصاف ان کو دکھے گا کہ اس ریاست میں انصاف لوگوں کو مل رہا ہے، یہاں پر آئین اور قانون کی پاسداری ہو رہی ہے،
تو جناب وہ بھی وہیں سے گھٹنوں پر بیٹھ کر آئیں گے اور اس ریاست میں دوبارہ سے وہ کہیں گے کہ جناب ہمیں اسی ریاست کے ساتھ چلنا ہے. وہ کیوں پھر اس کے بعد جب سب کو اپنے رائٹس مل رہے ہوں گے کیوں پھر باہر نکلیں گے, کیوں لوگ پروٹیسٹ کریں گے, کیوں پھر آپ کو ان مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا جو اس وقت آپ کو بلوچستان میں کرنی پڑ رہی ہیں, جو اس وقت آپ کو پورے پاکستان میں جن جن اداروں کو گالیاں پڑ رہی ہیں, یہ کیوں پڑ رہی ہیں؟ یہ صرف اور صرف آپ کی اپنی نااہلی کی وجہ سے پڑ رہی ہیں. تو اب بھی وقت ہے سدھرنے کا, شاید یہ آخری موقع ہے, اس کے بعد کوئی دوسرا موقع نہ مل سکے, تو اسے آخری موقع سمجھتے ہوئے ہی ہمارے اداروں کو بھی چاہیے, ہماری عدلیہ کو بھی چاہیے کہ اب آج سے ہی شروعات کریں اور پاکستان کو ایک بہترین اسٹیٹ کے طور پر, بہترین ملک کے طور پر ابھارنے میں اپنا رول پلے کریں.